Brain Touch 9. اعلی حضرت عظیم البرکت فاضل بریلوی رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ کو اللہ تبارک و تعالی نے اس زمانے میں ہم جیسوں کی رہبری کے لیے منتخب فرمایا اور ان کو اپنے دین کے لیے چنا اور یہ خاص اللہ تبارک و تعالی نے ان کو انعام عطا فرمایا دین کی خدمت کا صلہ اور صحیح طور پر بر وقت اہل سنت والجماعت کی رہنمائی اور رہبری اور باطل فرقوں کے رد کے سلسلے میں اللہ و رسول نے ان کو یہ انعام عطا فرمایا کہ ان کی محبت اور نیاز مندی وہ اہل حق کی پہچان ہوئی اور ان کے نام سے اللہ کا دین، رسول اللہ کا دین، صحابہ کرام کا دین رضوان اللہ تبارک و تعالی علیہم اجمعین اور اہل بیت عظام کا دین اور درجہ بدرجہ تنزل کرتے ہوئے اولیاء کرام کا دین اور حضور غوث اعظم رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ کا دین، امام اعظم کا دین ان کے نام سے اور ان کے شہر سے پہچانا جانے لگا اور مسلک اہل سنت والجماعت کا دوسرا نام مسلک اعلی حضرت ہوا. اعلی حضرت کا مسلک کیا ہے؟ میں نے دوش شعر اسی کے بیان کے لیے پڑھے. اعلی حضرت فرماتے ہیں کہ اللہ کی سرتا بقدم شان ہیں یہ. حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کے بارے میں کہتے ہیں کہ اللہ کی سرتا بقدم شان ہیں یہ اور انسان نہیں انسان وہ انسان ہیں یہ. یہ کے لیے پڑھے. اعلی حضرت فرماتے ہیں کہ اللہ کی سرتا بقدم شان ہیں یہ. حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کے بارے میں کہتے ہیں کہ اللہ کی سرتا بقدم شان ہیں یہ اور انسان نہیں انسان وہ انسان ہیں یہ. یہ حضور سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم وہ انسان ہیں یہ. یہ حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم اللہ کی سر سے لے کر کے اپنے قدم تک شان کا مظہر ہیں، اللہ کی ذات و صفات کے مظہر ہیں اور اللہ کی ذات و صفات کا آئینہ ان کا سراپا ہے، سر سے لے کر کے قدم تک یہ اللہ کی ذات کا آئینہ ہے. تو اب نتیجہ کیا نکلا؟ بالکل سمپل ہے کہ انسان نہیں انسان وہ انسان ہیں یہ. یہ انسان تو ہیں لیکن ایسے انسان ہیں کہ ان جیسا انسان کوئی نہیں ہے. اور انسان کے روپ میں اگر یہ نہ آتے تو
انسان کو اللہ تبارک و تعالی نے جو عظمت اور جو شرف اور جو عزت اور جو اس کے مرتبے اللہ تبارک و تعالی نے بڑھائے ہیں اور جو اس کو درجے دیے ہیں، یہ کچھ انسان کو ملنے والا نہیں تھا. یہ ساری عزت انسان کی اور یہ سارے درجات اور ساری عظمت انسان کی، یہ اس وجہ سے ہے کہ انسان کے روپ میں یہ آ گئے. قرآن تو ایمان بتاتا ہے انہیں، کلمے کی بولی ہے، قرآن کا عقیدہ ہے. کیا ہے؟ کہ ان پر ایمان لاؤ، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ. محمد الرسول اللہ سے صاف ظاہر ہوا کہ جب تک محمد الرسول اللہ نہ مانو گے، محمد الرسول اللہ نہ کہو گے، ایمان نہیں ہوگا. قرآن نے بھی یہی پیغام دیا کہ جب تک ان پر ایمان نہیں لاؤ گے، اللہ والے نہیں بنو گے. اور یہی کلمے نے بھی پیغام دیا کہ جب تک ان پر ایمان نہیں لاؤ گے، اللہ والے نہیں کہلا سکتے، لا الہ الا اللہ والے نہیں کہلا سکتے. قرآن تو ایمان بتاتا ہے انہیں، اور ایمان یہ کہتا ہے میری جان ہے یہ. تو قرآن سے تو ہم کو یہ معلوم ہوا کہ ان پر ایمان لانا واجب ہے، اور ہمارے وجدان نے اور ہمارے جو اسپریچول سینٹیمنٹس ہیں اور جو ہمارا بلیف ہے اور جو ہمارا فیتھ ہے، جو ہمارا ایمان ہے، اس نے جو ہے ہم کو یہ بتایا کہ ایمان یہ کہتا ہے میری جان ہے یہ. ایمان یہ پکار پکار کر کے کہہ رہا ہے کہ یہ میری جان ہے، اگر یہ نہ ہوتے تو ایمان نہیں ہوتا. اور اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں اور آپ کو سب کو پیدا کیا ہے اسی کے لیے، ایمان لانے کے لیے پیدا کیا ہے. اس کو ہم سے جو ہے کچھ ضرورت نہیں ہے کہ ہم معاذ اللہ اس کو رزق دیں یا اس کو کھانا کھلائیں. وہ رزق کی حاجت سے اور کھانے کی حاجت سے پاک ہے. وہی جو ہے جان دینے والا ہے، اور ہر جاندار کو جب تک چاہے اس ڈیوریشن تک جو ہے ڈیوریشن تک اس کو زندہ رکھنے والا ہے، الائیو رکھنے والا ہے، اور اس کو جو ہے لائیولیہڈ، اس کو رزق دینے والا جو ہے وہی ہے. وہی فرماتا ہے مما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، میں نے جن و انسان کو اس لیے پیدا کیا ہے کہ مجھے جانے، مجھے جانے. ما اريد منهم من رزق ولا اريد منهم ان يطعمون، میں ان سے کوئی رزق نہیں چاہتا اور یہ نہیں چاہتا کہ وہ مجھے کھانا کھلائیں. ان اللہ هو الرزاق ذو القوۃ المتین، بے شک اللہ تبارک و تعالی ہی جو ہے وہ پرووائڈر ہے، اور وہی جو ہے رزق دینے والا ہے اور قوت والا ہے، متین ہے. تو اس نے ہمیں اور آپ کو جو ہے اس لیے پیدا کیا کہ ہم اس کے اوپر ایمان لائیں، اس کو جانیں، اور ہمیں جو ہے اسی نے جو ہے یہ کلمہ دیا کہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. تو اس کلمے نے ہم کو بتایا کہ اللہ کو ایک بغیر محمد الرسول اللہ کے نہیں جان سکتے ہو. اللہ کے ایک ہونے کا دعویٰ کرو اور یہ کہو کہ اللہ ایک ہے، یہ دعویٰ تم سے اس وقت قبول کیا جائے گا جب محمد الرسول اللہ کرو صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. تو اس سے کیا پتا لگا کہ یا ایھا الذین آمنوا، جہاں جہاں قرآن میں ہے وہ
اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس سے کن لوگوں کو خطاب کیا ہے؟ ان لوگوں کو خطاب کیا ہے جو مصطفیٰ پر ایمان رکھتے ہیں صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، اور جو وسیلے پر ایمان رکھتے ہیں، اور جنہوں نے مصطفیٰ کے وسیلے سے ایمان لیا ہے، اور جو مصطفیٰ صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کو یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ایسے انسان ہیں کہ ساری مخلوق سے یہ افضل ہیں، اور جو سمجھتے ہیں کہ یہ ایسے انسان ہیں کہ سارے انسانوں کو عزت اور عظمت جو ہے انہی کے وسیلے سے ملی ہے، تو وہی جو ہے وہی لوگ جو ہیں یہ یا ایھا الذین آمنو کے مصداق ہیں، اور اللہ تبارک و تعالی نے جو ہے انہی کو مخاطب کیا ہے کہ یا ایھا الذین آمنو، اے ایمان والو. تو یہاں سے جو ہے مجھے کیا آپ بتانے کی ضرورت ہے کہ یا ایھا الذین آمنو سے کون مراد ہوئے؟ وہ مراد ہوئے جو اہل سنت پر جماعت ہیں، جو اعلی حضرت والے ہیں، جو غوث والے ہیں، اور جو اولیاء کرام کے نیاز مند ہیں. یہ اولیاء کرام اللہ تبارک و تعالی نے ان کو کس لیے مقرر کیا؟ ہم ان کو کیوں مانتے ہیں؟ ہم ان کو جو ہے اس لیے نہیں مانتے ہیں کہ یہ بڑے خوبصورت تھے، اس لیے نہیں مانتے ہیں کہ یہ بڑے مالدار تھے، اس لیے نہیں مانتے ہیں کہ یہ بڑے جو ہے جاہ و خشم والے تھے. ہم ان کو اس لیے مانتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے ان کو جو ہے اس لیے چنا کہ دین کا نقش اور ایمان کا نقش یہ ہمارے دلوں میں جو ہے مستحکم کرتے ہیں، مضبوط کرتے ہیں، اس نقش کو جماتے ہیں اور اللہ والا ہم کو بناتے ہیں، اس لیے ہم ان کو مانتے ہیں. تو جو اولیاء کے ماننے والے ہیں وہی جو ہے یا ایھا الذین آمنو کے مصداق ہیں. لہد میں عشق رخے شہ کا داغ لے کے چلے، اندھیری رات سنی تھی چراغ لے کے چلے. یہ ہے مستقِ اعلی حضرت کہ ہم جو ہے لہد میں چلے تو کب کیسے چلے؟ عشق رخے شہ کا داغ لے کے چلے، اندھیری رات سنی تھی چراغ لے کے چلے. یہ ان کا نام جو ہے اور ان کی محبت جو ہے وہ ہمارے کام آئے گی. یہ ایمان جو ہے وہ کن لوگوں کا ہے؟ وہ ان لوگوں کا ہے جو یہ سمجھتے ہیں کہ مصطفیٰ اور مصطفیٰ صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کے صحابہ اور ان کے اہل بیت اور ان کی امت کے اولیاء کرام جو ہے وہ ہماری بگڑی اب بنا رہے ہیں، اور جب ہم قیامت جب ہم دنیا سے جانے لگیں گے اس وقت بھی جو ہے وہ ہماری مدد کریں گے. محمد الرسول اللہ کہنا جو ہے وہ یہ صرف ایسا نہیں ہے کہ آپ نے کہہ دیا اور یہ کوئی کسٹمری ہے، کوئی مطلب ہے کہ رسم ہے اور یہ ادا ہو گئی بس. نہیں، محمد الرسول اللہ آپ نے کہہ دیا تو سمجھ لو کہ قیامت تک جو ہے آپ کا لنک جو ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ تبارک و تعالی عظمہ سے جو ہے ایسا بن گیا اور ایسا مضبوط بن گیا کہ وہ جو ہے انبریکیبل ہے، کبھی نہیں وہ ٹوٹ سکتا. وہ رشتہ جو ہے رشتے جو ہے وہ منقطع ہو سکتے ہیں. بھائی کا رشتہ منقطع ہو سکتا ہے، باپ کا رشتہ منقطع ہو سکتا ہے، ساری دنیا کا رشتہ منقطع ہو سکتا ہے، لیکن جس نے اپنا رشتہ محمد الرسول اللہ کہہ کر کے جو ہے اسپریچول جو ہے جس نے ریلیشن شپ جو ہے محمد الرسول اللہ سے قائم کر لی ہے وہ کبھی نہیں ٹوٹ سکتا. لہد میں عشق رخے شہ کا داغ لے کے چلے، اندھیری رات سنی تھی چراغ لے کے چلے. اور تیرے غلاموں کا نقش قدم ہے راہ خدا، وہ کیا پھٹک سکے جو یہ سراغ لے کے چلے. کے لیے میں کھڑا ہوں.